بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک وصیت بتاؤں گا اور اپنے دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور فرمایا، اے معاذ، اللہ کی قسم مجھے تجھ سے محبت ہے. اور پھر فرمایا، میں تجھے وصیت کرتا ہوں کہ ہر نماز کے بعد یہ دعا نہ چھوڑنا. دعا کیا ہے؟ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. پھر پڑھ لیں، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ، تو میری مدد فرما اپنے ذکر کرنے میں، اپنا شکر کرنے میں اور بہترین انداز میں اپنی عبادت کرنے میں. ابو داؤد کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اور یہ دعا یاد کر لیں اور خود بھی اس کو پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.